तेरे चांद पर भी सलाम हो, तेरी गोद कितनी अजीम है। मेला जिसको माहे तमाम है, मला गल्वोला भी कमाने ही कशापर दो जान। Yeah.
رمضان طیبہ کی بہار یاد آتی ہے بہت رمضان طیبہ کی بہار ہو کرم سرکار اب تو محبوب کا جلوہ نظر آئے یا رب تیرے محبوب کا جس در کا بنایا ہے گدا تو نے الہی اس در پہ کبھی داشت یہ منگتا جس کی غلامی میں وہ آقا نظر آئے جس کی غلامی میں وہ آقا نظر آئے
محبوب کا جلوہ نظر آئے نور مجسم کا سراپا نظر بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حضرت علامہ سید محمد ریاض الدین سہروردی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا کلام اور اس سے قبل دعائیہ کلام پیش کر رہے تھے جناب الحاج محمود الحسن اشرفی، یا رب تیرے محبوب کا جلوہ نظر آئے، اور جن آنکھوں نے وہ جلوہ دیکھا حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب نے کیا فرمایا کہ اس صورت نو میں جان آکھاں، اس صورت نو میں جان آکھاں، جان آکھا کہ جانے جہان آکھا، سچ آکھا کہ رب دی میں شان آکھا، جس شان تو شانہ سب بڑیاں، مک چند بدر شاہ شانی ہے۔ اب یہ آپ کے سراپے کا ذکر ہو رہا ہے، حضور علیہ السلام کی چہرہ انور کا ذکر ہو رہا ہے، مک چند بدر شاہ شانی ہے، متھے چمکے لاٹ نورانی ہے، کالی زلف تے اکھ مستانی ہے، مخمور رکھی ہن مد بریاں، سبحان اللہ، ما اجمل کا ما اکمل کا ما احسن کا، کتھے مہر علی کتھے تیری سنا، گستاخ اکھیاں کتھے جالڑیاں، گستاخ اکھیاں، دیکھنے والوں نے پھر یہاں عاجزی کا اظہار کیا کہ گستاخ اکھیاں کتھے جالڑیاں، چونکہ مضمون وہ تھا کہ یا رب تیرے محبوب کا جلوہ نظر آئے۔